अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। हमेशा की तरह अगेन आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुमाली वज़ीरिस्तान से अच्छी खबरें नहीं आ रही और लगता ये है कि एक दफ़ा फिर माजी में जब शुमाली वज़ीरिस्तान दहशत गर्दों का गढ़ था, यूँ महसूस हो रहा है कि शायद एक दफ़ा फिर जो दहशत गर्द हैं, मुख्तलिफ जो दहशत गर्द ग्रोह हैं, वो अपने कदम जमाने के लिए कोशां हैं। जो अफसोसनाक खबर आज सुबह शुमाली वज़ीरिस्तान से सामने आई कि वहाँ पर एक खेत से 6 जो लोग हैं उनकी लाशें जो हैं वो मिली हैं और उनको पॉइंट ब्लैंक रेंज से, यानी कि बिल्कुल करीब से उनको गोली मारकर कत्ल किया गया है। और जो सबसे ज़्यादा कंसर्न वाली भी बात है उसमें कि जो इन लोगों को कत्ल किया गया है, इन जो 6 जो लोग हैं इनका ताल्लुक पंजाब के इलाके डेरा गाजी खान से है। सिर्फ एक शख्स की ही शनाख्त हो सकी है क्योंकि उसी के पास नेशनल आइडेंटिटी कार्ड था, लेकिन बाकियों की शनाख्त अभी तक नहीं हो सकी। जो वहाँ से खबरें आ रही हैं कि कुछ अर्सा पहले ही ये जो 6 लोग हैं शुमाली वज़ीरिस्तान रोज़गार के हसूल के लिए वहाँ पर उन्होंने जो बार्बर यानी कि हजाम की दुकानें हैं मीर अली बाज़ार में उन्होंने वहाँ पर बनाई थी और ये 6 के 6 लोग जो हजाम का कारोबार करते थे और इन 6 अफराद को बेदर्दी से बिल्कुल पॉइंट ब्लैंक रेंज से इनको कत्ल किया गया है। जो बन्नू के रीजनल पुलिस अफसर हैं कासिम अली खान, उन्होंने जो डॉन से बात की है, उन्होंने कहा है कि ये जो लाशें इन 6 लोगों की बरामद हुई हैं, ये मौसकी एरिया है मीर अली का, वहाँ से ये लाशें मिली हैं और इनको किसने कत्ल किया है ये बिल्कुल इस बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है और इनके पीछे कौन मुलव्वस है किसी ने अभी तक इसकी ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की। जो पुलिस है और बाकी जो इदारे हैं वो इस हवाले से तहकीकात कर रही हैं, लेकिन जो ये रिफ्लेक्ट कर रहा है, अगर आप देखें यूजली ये जो दहशतगर्द ग्रोह हैं जिस तरह कदम तरीके तालिबान पाकिस्तान या इस तरह की जो ये ग्रुप हैं, आम तौर पर इस तरह की कार्रवाई करने का दो तीन मकासद हो सकते हैं। एक तो क्योंकि इनका ताल्लुक पंजाब से है और शायद एक पैगाम देना, ख़ास करके साबका कबायली इलाके और शुमाली वज़ीरिस्तान के अंदर अगर केपी के अलावा वहाँ पर दूसरी एथनिसिटी के लोग हैं उनको एक पैगाम देना कि वहाँ से वो निकल जाएं। दूसरा इसके अंदर जो हमें ये याद रखना चाहिए कि ये जो टीटीपी हो या इससे जुड़े जो दूसरे ग्रोह हैं, इनका हमेशा से एक हार्ड लाइन उस तरह से स्टांस रहा है। एक इसके हवाले से ये तबसरा भी किया जा रहा है कि शायद एक तो इन 6 लोगों को जिनका ताल्लुक डेरा गाजी खान से मारने का मकसद ये भी हो सकता है कि जिस पेशे से ये मुंसलिक थे कि लोगों को वो डिस्करेज करना चाहते हैं शायद वहाँ पर कि वो क्योंकि उनका एक नुक्ता नज़र है कि शायद दाढ़ी बनवाना या इस तरह शेव करवाना ऐसे जो दहशतगर्द ग्रोह हैं इनके ख़्याल में ये शरई तौर पर जायज़ नहीं है। तो एक इसकी जो इंटरप्रिटेशन है वो इस एतबार से भी की जा रही है कि वहाँ पर जो मकामी लोग हैं जो ख़ास करके जो हजाम की दुकान पे जाते हैं तो उनको ख़बरदार करना कि वो इससे बाज रहें। और अगर ये ज़ाहिर है कि मुसद्दक़ा इत्तलात नहीं है, हम एक कंक्लूजन या एक इंटरप्रेट कर रहे हैं और तज्ज़िया कर रहे हैं कि आखिर इस वाक़े का क्या मोटिव हो सकता है। जैसे मैंने कहा कि क्योंकि इनका ताल्लुक पंजाब से है तो एक मोटिव कि ख़ास एथनिसिटी के लोगों को टारगेट करना, एक उनको डिस्करेज करना, दूसरा जिस पेशे से ये मुंसलिक थे ऐसे पेशे से जो मुंसलिक लोग हैं उनको डिस्करेज करना, क्योंकि इन दहशतगर्द ग्रोहों का एक अपना आपको पता है कि वर्ल्ड व्यू है। और अगर आपको याद हो ख़ास करके जो इस्लामाबाद के अंदर भी लाल मस्जिद वाला वाक़या पेश आया था, उस वाक़े से पहले जो लाल मस्जिद से जो मुंसलिक जो वहाँ पे तालिब इल्म थे या जो भी वहाँ पर लोग थे, आम तौर पर जिस जगह मैं इस वक्त मौजूद हूँ ये अपारा मार्केट है और यहाँ से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है जो लाल मस्जिद है। तो लाल मस्जिद के स्टैंड ऑफ से पहले ये शिकायत यहाँ पे कारोबारी जो हल्के थे और जो मकामी लोग थे वो अक्सर करते नज़र आते थे कि जो डंडा बरदार ये लाल मस्जिद से जुड़ा जो मदरसा था उसके जो तालिब इल्म थे यहाँ पर लोगों को हरास करते थे। मसलन जो यहाँ पर सीडीज़ अब तो ज़ाहिर है कि
وہ کلچر ختم ہو گیا. CDs اور ویڈیوز کی جو دکانیں تھیں ان کو وہ خبردار کیا کرتے تھے کہ وہ اس طرح کا کاروبار نہ کریں. تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو واقعہ شمالی وزیرستان میں بھی ہوا ہے اس کا بھی شاید ایک کنیکشن اس سے نظر آ رہا ہے کہ یہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں یہ دوبارہ اپنے پاؤں جو ہیں وہ جمانے کی کوشش کر رہی ہیں. شمالی وزیرستان اگر آپ دیکھیں جو سابقہ جو قبائلی علاقہ تھا، ایک جو 60 ٹرائبل ایجنسیز تھی ان میں سے ایک یہ ایجنسی تھی. تو ایون یہ گڑھ تھی تمام جو دہشت گرد گروہ ہیں وہاں پر TTP بھی موجود تھی، وہاں پر القاعدہ. اس کے ساتھ یہ کہا جاتا تھا کہ جب امریکی افواج افغانستان میں موجود تھے تو جو حقانی نیٹ ورک کا یہ ہیڈ کوارٹر سمجھا جاتا تھا وہاں پہ یہ لوگ موجود تھے. لیکن پھر پاکستان نے ایک بھرپور جو آپریشن کیا. ویسے تو 2004 کے بعد ہی ان سابقہ قبائلی علاقوں میں چھوٹے بڑے جو ملٹری آپریشنز ہوتے رہے، لیکن سم اور دی ادر پاکستان کو اس طرح سے کامیابی نہیں ملی. ایٹ ٹائمز پاکستان نے ان جو ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کے ساتھ پیس ڈیلز بھی کی، اور ماضی میں ہمیں یہی پتہ چلا کہ جب بھی امن معاہدے کیے ہم نے ان دہشت گرد گروہوں کے ساتھ تو یہ جو دہشت گرد گروہ ہیں یہ پہلے سے زیادہ مضبوط بن کر سامنے آئے. پھر جو ٹرننگ پوائنٹ تھا آف کورس وی آل نو کہ جو دسمبر 2014 میں آرمی پبلک اسکول میں جو قتل عام ہوا، جو 140 سے زائد بیشتر جو اسٹوڈنٹس تھے، ینگ بچے تھے جن کو بے دردی سے وہاں پہ قتل کیا گیا. تو اس کے بعد ایک ڈسائسو آپریشن لانچ کیا گیا ان قبائلی علاقوں میں، اور شمالی وزیرستان بھی ان میں سے ایک علاقہ تھا. اگر اس سے پہلے پاکستان نے ایک فل سکیل ملٹری آپریشن لانچ نہیں کیا تھا تو 2014 کے بعد پاکستان نے باقاعدہ طور پر ایک فل سکیل ملٹری آپریشن لانچ کیا. وہاں پر ایئر سٹرائکس بھی کیے اور گراؤنڈ ٹروپس بھی وہاں پر گئے، اور ایک بہت بڑی تعداد میں جو ان کا وہاں پہ انفراسٹرکچر تھا ان کو جو ٹیررسٹ کا ان کو تباہ کیا گیا. پھر جو لوگ بچ گئے تھے تو وہ دہشت گرد وہ اکراس دا بارڈر چلے گئے، وہاں پر انہوں نے پناہ لے لی. اور کافی ایفرٹ کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ پھر ایک ٹائم ایسا آیا کہ جو ان سابقہ قبائلی علاقے ہیں وہاں پر جو امن ہے وہ واپس لوٹا. مجھے بھی شمالی وزیرستان وہاں پہ جانے کا ایک دفعہ موقع ملا تو وہاں پر کافی حد تک جو حالات تھے وہ اس لحاظ سے معمول پر آ گئے تھے. لیکن اب لگ یہ رہا ہے کہ ایک دفعہ پھر خاص کر کے جب سے ہمارے نیبرنگ کنٹری افغانستان میں طالبان دوبارہ اقتدار میں آئے ہیں تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو دہشت گرد جو گروہ ہیں یا خاص کر کے جو TTP ہے وہ دوبارہ اپنے قدم جمانے کے لیے ایک ایفرٹ کر رہے ہیں. آئے روز ہم سنتے رہتے ہیں کہ کبھی سرحد کے اس پار سے پاکستانی چیک پوسٹ کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، یا شمالی وزیرستان یا جنوبی وزیرستان کے اندر اکثر ہم دیکھنے کو ملتا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے ساتھ ان دہشت گردوں کے انکاؤنٹرز دیکھنے کو مل رہے ہیں. تو یہ والا جو واقعہ ہے یقینی طور پر ایک الارمنگ ہے. ظاہر ہے کہ ابھی ہمیں اس کی جو فل جو انویسٹیگیشنز ہیں وہ جاری ہیں، اور ایکچوئل اس سارے واقعے کے پیچھے کون ملوث ہے، اس کا آبجیکٹو کیا تھا، یہ تو ہمیں نہیں پتہ. لیکن جو بظاہر ایک طریقہ کار لگ یہی رہا ہے کہ یہ ٹپیکل جو ایک دہشت گرد گروہ وہاں پر جو پہلے ایکٹیو تھے وہ دوبارہ وہاں پر واپس آنے کے لیے اپنے پر تول رہے ہیں. تو یقینی طور پر یہ ایک سیریس چیلنج ہے پاکستان کی اتھارٹیز کے لیے، گیون دا فیکٹ کہ ہم نے ان سابقہ قبائلی علاقوں میں ان دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے لیے بہت سی قربانیاں بھی دی ہیں، بہت ان ٹرمز آف مین اینڈ مٹیریل. لاکھوں کی تعداد میں ہم نے دیکھا کہ لوگ بے گھر بھی ہوئے، اور مقصد یہی تھا کہ جو ان علاقوں میں دوبارہ امن جو واپس آئے. اور خاص کر کے جب پاکستان دہشت گردی عروج پر تھی پاکستان میں تو اس وقت یہی جو سابقہ قبائلی علاقے خاص کر کے شمالی وزیرستان جہاں پر جو ٹیررسٹ کا اتنا بڑا انفراسٹرکچر تھا کہ وہ خود کش حملہ آور ہوں یا باقی دہشت گردی کی جتنی جو کاروائیاں پاکستان کے دوسرے حصوں میں ہوتی تھیں وہ اسی ایریا سے پلان ہوتی تھی. تو اس اعتبار سے ان علاقوں میں پاکستان کی جو ریٹ آف دا اسٹیٹ ہے وہ اسٹیبلش ہونا اور برقرار رہنا انتہائی ضروری ہے. تو لیٹس سی کہ اس واقعے کی جو انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں تو اس کے بعد اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. ایک اور اینگل اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس وقت آپ کو پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ کشیدہ ہیں، اور وہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی وجہ سے بھی ہیں. پھر جو پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ جو انڈاکیومنٹڈ افغانز ہیں ان کو واپس بھیجنے کا جو پاکستان نے فیصلہ کیا، تو ایک اس کا اینگل یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید
اس سارے ایشو کو جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک سیکیورٹی کا پیورلی ایشو ہے، اس کو ایک ایتھنک رنگ دینے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ بھی عین ممکن ہے کہ اس واقعے کے پیچھے جو لوگ ملوث ہیں شاید اس سارے تنازع کو ایک ایتھنک جو کلر ہے وہ بھی دینے کی کوشش کر رہے ہوں۔ تو وی ہیو ٹو بی ایبسلیوٹلی ویری کوشیس اینڈ کیئرفل، کیونکہ پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا جہاں اور ہمیں اتنے مسائل ہیں اور ہم نے اتنی قربانیوں کے بعد، اتنی ایفرٹس کے بعد جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو اسٹیبلش کیا تھا، اور اگر دوبارہ یہ دہشت گرد اس طریقے سے واپس آتے ہیں تو یقینی طور پر دس از ناٹ اے گڈ اومن، اینڈ آئی ایم شیور کہ جو پاکستان کی ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں دے مسٹ بی لوکنگ ایٹ دس اسپیکٹ ویری کلوزلی۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔